लूसी को छोड़कर उसकी तरफ बढ़ा। वो चौंक कर मेरी जानिब घूमा। आओ शूटिंग गैलरी में चलें, मैंने कहा। मैंने देखा कि ट्रक शूटिंग गैलरी से निकलकर दरख्तों की तरफ जा रहा है। मैं और टिमोटो खामोशी से चलते हुए शूटिंग गैलरी की ठंडी फजा में दाखिल हुए। सामने तकरीबन 100 गज के फासले पर निशानेबाजी के बोर्ड लगे थे। लकड़ी की एक बेंच पर गोलियों से भरे हुए 2 केस रखे थे। साथ ही कैनवस के गिलाफ में राइफल भी मौजूद थी। ये तुम्हारी राइफल है? मैंने पूछा। उसने अस्पात में सर हिलाया। मैंने उससे बैठने को कहा और वो लकड़ी की दूसरी बेंच पर बैठ गया। उसके चेहरे पर पसीने की बूंदें नजर आ रही थीं और हाथ कांप रहे थे। वो निशानाबाजी की मशक के लिए उतना ही फिट था जितना कोई ऐसी बुढ़िया जिसने अपने पलंग के नीचे कोई चोर छुपा देख लिया हो। ऐसे आदमियों से पहले भी मेरा वास्ता पड़ चुका था, जो रिवॉल्वरों और राइफलों से नफरत करते हैं, जिन्हें फायरिंग का धमाका पसंद नहीं आता, जिन्हें अच्छा निशाना लगाने से कोई दिलचस्पी नहीं होती। आर्मी में ऐसे अफराद से निपटने के 2 तरीके थे। पहला नर्म तरीका, जैसे किसी बिजकते हुए घोड़े को पिचकारा जाए। फिर जब ये तरीका काम न करे तब इन्हें खौफजदा और मरूब करना, और जब इससे भी कोई नतीजा हासिल न हो तो इन्हें उनके हाल पर छोड़ देना और निशानाबाजी सिखाना तर्क कर देना। मगर मैं जानता था कि मैं टिमोटो को उसके हाल पर नहीं छोड़ सकता। वो कोई शागिर्द नहीं था, बल्कि $50,000 का बॉन्ड था। उम्मीद है हम दोनों का साथ निभ जाएगा, मैंने बेंच पर बैठते हुए कहा और उसे सिगरेट पेश किया। मैं सिगरेट नहीं पीता। अच्छी बात है, मुझे भी नहीं पीना चाहिए, मगर मैं पीता हूँ। मैंने सिगरेट सुलगाकर गहरा कस लिया। हमें एक दूसरे से ताउन करना चाहिए। तुम्हारे सामने एक सख्त काम है, मगर मैं तुम्हारी मदद के लिए मौजूद हूँ और कर भी सकता हूँ। वो खामोश बैठा मेरी तरफ देख रहा था। मैं उसका रद्द-ए-अमल महसूस नहीं कर सकता था। चश्मे ने उसकी आंखों के तासुरात छुपा लिए थे, और जब मैं किसी को कुछ समझा रहा हूँ तो मेरे लिए उसकी आंखों का तासुर जानना जरूरी है। मैं वो राइफल देख लूं जो तुम्हारे वालिद ने तुम्हारे लिए भेजी है? टिमोटो ने बेचारगी से राइफल की तरफ देखा। मैंने गिलाफ से राइफल निकाली। जैसा कि मेरा अंदाजा था, वो एक बेहतरीन राइफल थी। अगर टिमोटो इस राइफल से निशाना लगाना नहीं सीख सकता था तो फिर किसी भी राइफल से नहीं सीख सकता था। बहुत अच्छी राइफल है, मैंने तारीफ की और उसमें गोलियां भर दी। मैं चाहता हूं कि अपने बाई जानिब पहले टारगेट बोर्ड को देखो। टिमोटो ने गर्दन घुमाकर बोर्ड की तरफ देखा। ये राइफल मेरे लिए नहीं बनाई गई थी, मगर आर्मी में मुझे हर किस्म की राइफलों से साबका पड़ चुका था। मैंने निशाना लिया। मेरे लिए ये बहुत आसान बात थी। मैंने 6 गोलियां चलाईं। बोर्ड के दरमियान का गोल निशान गोलियों से छिदकर तख्ते से अलग होकर रेत पर गिर पड़ा। तुम भी जल्द ही इस तरह निशाना लगाने लगोगे, मैंने कहा। अभी शायद यकीन ना आए और मुश्किल मालूम हो, मगर मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं कि तुम ऐसा कर सकते हो। सियाह चश्मा मुझे घूर रहा था। उसकी शीशों में मेरा अक्स नजर आ रहा था। क्या तुम मुझ पर एक मेहरबानी करोगे? मैंने अपने आप को पुरसुकून रखते हुए कहा। मेहरबानी? मुझसे तो कहा गया है कि मैं तुम्हारी हर बात मानूं। टिमोटो ने पहली मर्तबा जबान खोली। तुम्हारे लिए मेरी हर बात मानना जरूरी नहीं है, मगर बहरहाल तुम ये चश्मा उतार दो तो अच्छा है, मैंने कहा। वो चौंक कर पीछे हटा। उसके हाथ बेख्तियार चश्मे की तरफ उठ गए, जो हम दोनों के दरमियान एक दीवार बनता जा रहा था। मैं तुम्हें इसकी वजह बताता हूँ, मैंने बात जारी रखी। तुम चश्मा लगाकर निशानाबाजी नहीं कर सकते। निशाना लगाने के लिए राइफल के साथ तुम्हारी आंखें भी जरूरी हैं। इसे उतार दो। बहुत आहिस्ता आहिस्ता उसका हाथ चश्मे की तरफ उठा, इस तरह जैसे भरे मजमे में किसी कुंवारी लड़की के जिस्म से लिबास उतारा जा रहा हो। उसने चश्मा आंखों से अलग कर दिया। मैंने पहली मर्तबा उसका पूरा चेहरा देखा। वो मुझसे कम उम्र था, शायद 20-22 साल का। उसकी आंखें चेहरे का मजमूई तासुर तब्दील कर रही थीं। आंखें अच्छी थीं, गहरी, सियाह और दियानतदार, जैसे किसी बाशऊर इंसान या फलसफी की आंखें हों। मगर इस वक्त इन आंखों से खौफ झांक रहा था। वो अपने बाप से इतनी ही मुशाबहत रखता था जितनी मैं क्रिसमस के रिवायती किरदार सांता क्लॉस से। मैं टिमोटो को राइफल और उसके मुख्तलिफ हिस्सों के बारे में बता रहा था कि लूसी आ गई। मैं जानता था कि राइफल की तफसीलात बताकर मैं वक्त ज़ाय कर रहा हूँ, मगर मैं चाहता था कि उसकी हालत पुरसुकून हो जाए। ये नर्म तरीक़ाकार था, मगर अभी तक मेरे अल्फाज उस पर कोई असर नहीं कर सके थे। फिर भी वो कदरे तवज्जो से मेरी बातें सुनने लगा था। लूसी की अचानक आमद ने इस फजा को ख़त्म कर दिया जो मैंने बड़ी कोशिश से बनाई थी। मुझे इस वक्त उसका आना बुरा लगा। मुझे अफसोस है। लूसी ने मेरा तासुर देख लिया। क्या बात है? मैंने सख्त लहजे में पूछा। टिमोटो चौंक गया। लूसी भी घबराकर पीछे हटी। कार स्टार्ट नहीं हो रही है, लूसी ने बताया। मैंने एक गहरी सांस ली।
گھڑی دیکھی اور یہ دیکھ کر تعجب ہوا کہ میں تقریباً 1 گھنٹے سے اس کھمبے سے باتیں کر رہا تھا۔ میرے سخت لہجے نے وہ تاثر ختم کر دیا جو میں نے اتنی دیر میں قائم کیا تھا۔ میں نے رائفل رکھ دی۔ کیا خرابی ہے؟ میں نے پوچھا۔ لوسی کسی ایسے بچے کی طرح نظر آ رہی تھی جسے مٹھائی کھاتے دیکھ لیا گیا ہو۔ پتہ نہیں، بس اسٹارٹ نہیں ہو رہی ہے۔ اچھا چلو میں دیکھتا ہوں، میں غصہ ضبط کرتے ہوئے بولا۔ فاکس ویگن پام کے ایک درخت کے نیچے پارک تھی۔ میں ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ لوسی قریب کھڑی دیکھ رہی تھی۔ میں نے گیس پیڈل دباتے ہوئے سوئچ کی چابی گھمائی۔ انجن نے گھر گھر کی آواز نکالی مگر اسٹارٹ نہیں ہوا۔ 3 مرتبہ کوشش کرنے کے بعد اندازہ ہو گیا کہ انجن یوں اسٹارٹ نہیں ہوگا۔ مجھے $25,000 کے بانڈ کا خیال آیا۔ اسے بینک میں جمع کرانا ضروری تھا۔ فرض کرو کوئی اسے چرا لے، ہمارے بنگلے میں آگ لگ جائے اور بانڈ جل جائے۔ اب میں اس کی حفاظت کا ذمہ دار تھا۔ وہ مجھ سے ضائع ہو جاتا تو ساونٹو کے رد عمل کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ میں کار سے اترا، ہوڈ کھولا اور انجن کو دیکھا۔ ایسی صورت میں سب سے پہلے ڈسٹریبیوٹر چیک کرنا چاہیے۔ میں نے دیکھا کہ ڈسٹریبیوٹر کا ہیڈ غائب تھا۔ میرا غصہ ایک دم سے ٹھنڈا ہو گیا اور میں نے 1 مرتبہ پھر سرد تھریلی محسوس کی۔ کار کیسے اسٹارٹ ہوتی؟ میں نے لوسی سے کہا۔ ڈسٹریبیوٹر کا ہیڈ نکال لیا گیا ہے۔ کیا بانڈ تمہارے پاس ہے؟ لوسی نے پھیلی ہوئی آنکھوں سے مجھے دیکھا اور اپنے ہینڈ بیگ سے بانڈ نکال کر مجھے دیا۔ مجھے کسی آسانی کی امید نہیں تھی۔ اتنی بڑی رقم کوئی پریشان ہوئے بغیر حاصل نہیں کر سکتا۔ میں نے کہا، ساونٹو نے مجھ سے ایک بات اور کہی تھی جو میں نے تمہیں ابھی تک نہیں بتائی۔ اس نے کہا تھا کہ جب تک میں ٹیموٹو کو نشانہ بازی سکھاؤں تمہارا کہیں چلے جانا مناسب ہوگا۔ میں ٹیکسی کے لیے فون کرتا ہوں، تم کسی ہوٹل میں چلی جاؤ، ہم اس کا خرچ برداشت کر سکتے ہیں۔ صرف 9 دن کی بات ہے، کیا کہتی ہو؟ میں نہیں جاؤں گی۔ ہر چند کہ لوسی خوفزدہ تھی مگر اس کے لہجے سے مستقل مزاجی ظاہر تھی۔ اچھی بات ہے، میں نے بانڈ جیب میں رکھ لیا۔ میں بھی نہیں چاہتا کہ تم بازار جاؤ، ٹیموٹو سے باتیں کرو۔ میں ریمنڈو سے پوچھتا ہوں کہ یہ کیا چکر ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ڈسٹریبیوٹر کا ہیڈ اسی نے نکالا ہے۔ میں نے ریمنڈو سے جہاں خیمہ لگانے کے لیے کہا تھا وہ جگہ کافی دور تھی۔ تیز دھوپ میں چلتے ہوئے میں وہاں پہنچا تو پسینے میں بھیگ چکا تھا۔ وہ اور نک خیمہ لگانے میں مصروف تھے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ تمام کام نک کر رہا تھا اور ریمنڈو گانا گا رہا تھا۔ مجھے آتے دیکھا تو اس نے گانا بند کر دیا۔ اس نے پلٹ کر نک سے کچھ کہا۔ نک نے میری طرف دیکھا اور پھر خیمے کی میخ لگانے لگا۔ ریمنڈو میری طرف بڑھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے 6 فٹ کے فاصلے پر آ کر رک گئے۔ تم نے میری کار کا ڈسٹریبیوٹر ہیڈ نکال لیا ہے؟ میں سخت لہجے میں بولا۔ لاؤ اسے واپس کرو۔ ہاں مسٹر بینسن، وہ میرے پاس ہے، مجھے ایسا ہی حکم ملا تھا۔ اسے واپس کر دو۔ مسٹر ساونٹو نے حکم دیا ہے کہ نہ کوئی آئے گا نہ کوئی جائے گا، ریمنڈو مسکراتے ہوئے بولا۔ ان کے خیال میں حفاظت اسی طرح ہو سکتی ہے۔ اگر میرا یقین نہیں تو مسٹر ساونٹو سے پوچھ لو۔ تم اپنی ڈیوٹی کر رہے ہو اور میں اپنی۔ میں نے تیزی سے سوچا، ساونٹو ایسا حکم دے سکتا تھا۔ ہمیں بنگلے سے جانے کی بظاہر کوئی ضرورت نہیں تھی، صرف بانڈ کو بینک میں جمع کرانا تھا۔ اگر ساونٹو کے خیال میں اس درجہ حفاظت ضروری تھی تو وہ میرا یا لوسی کا کہیں جانا بھی پسند نہیں کرے گا۔ اس کے باوجود یہ ممکن تھا کہ میں نے ریمنڈو سے جو سلوک کیا تھا وہ اس طرح مجھ سے اس کا بدلہ لے رہا ہو۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے باس سے بات کروں گا، میں نے کہا، اور اگر یہ تمہاری شرارت ہے تو واپس آ کر جواب دوں گا۔ ضرور کرو۔ ریمنڈو بڑا پر اعتماد نظر آ رہا تھا۔ اپنے باس سے بات کرو، وہ تمہیں خود بتا دے گا۔ ریمنڈو نے اپنے باس کے الفاظ بڑا زور دے کر ادا کیے تھے۔ میں اسے نوٹ کیے بغیر نہ رہ سکا۔ میں بنگلے پر واپس آیا۔ اگر ریمنڈو نے جو کچھ کہا تھا وہ سچ تھا تو میرے سامنے یہ پرابلم تھی کہ میں بانڈ کو کیسے محفوظ کروں۔ نشست گاہ میں داخل ہو کر میں نے فون کا ریسیور اٹھایا۔ ڈائلنگ ٹون غائب تھی۔ میں اپنی پسندیدہ آرام کرسی پر بیٹھ گیا اور سگریٹ سلگا کر سوچنے لگا۔ نہ کار، نہ ٹیلی فون، اور ہائی وے سے 15 میل کے فاصلے پر یہ کہنا کہ ہمارا رابطہ دنیا سے منقطع ہو چکا تھا ایک سنگین حقیقت تھی۔ میں اٹھ کر کچن میں گیا۔ ریمنڈو جو کھانا لے کر آیا تھا وہ اتنی بڑی مقدار میں تھا کہ 2 ماہ تک کے لیے کافی تھا۔ شراب بھی بہت تھی، شیمپین، وسکی، جن اور بیئر کے بے شمار ڈبے۔ اس لیے پیراڈائز سٹی سے رابطہ کٹ جانا کوئی فکر کی بات نہیں تھی۔ مگر میں بانڈ کا کیا کروں؟ آخر میں نے اسٹور کی الماری سے بسکٹ کا ایک خالی ڈبہ لے کر بانڈ اس میں رکھا اور ٹیپ سے اس کا ڈھکنا بند کر دیا۔ میں بنگلے کے عقبی دروازے سے نکلا۔ سامنے پام کے درختوں کی لمبی قطار تھی۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے تیسرے درخت کے نیچے تنے سے قریب ایک چھوٹا گڑھا کھودا اور بسکٹ کا ڈبہ اس میں رکھ کر اوپر سے ریت برابر کر دی۔
پھر چند منٹ مزید صرف کر کے اپنے قدموں کے تمام نشانات مٹا دیے۔ ہاتھ جھاڑتے ہوئے میں نے گھڑی دیکھی، 9:30 بجے تھے۔ ٹیموٹو کو یہاں آئے 3.5 گھنٹے ہو چکے تھے، مگر اس نے ایک بھی فائر نہیں کیا تھا۔ میں تیز قدموں سے شوٹنگ گیلری کی طرف چلا۔ اگر میں اس کھمبے کو نشانہ بازی سکھانا چاہتا ہوں تو اب مزید کوئی پریشانی سامنے نہیں آنی چاہیے تھی۔ میں گیلری کے قریب پہنچا تو میں نے لوسی کی آواز سنی۔ میں رک کر سننے لگا۔ لوسی کہہ رہی تھی، بینسن سے ملاقات ہونے سے پہلے میں بھی تمہاری طرح تھی۔ شاید تمہیں یقین نہ آئے مگر یہ سچ ہے۔ اب بھی میرے اندر کچھ خامیاں ہیں، مگر میں پہلے سے بہت بہتر ہوں۔ اس سے ملنے سے قبل میں بہت الجھی ہوئی تھی، آئینہ دیکھنے سے گھبراتی تھی۔ میرے خیال میں اس کی وجہ میرے والد تھے۔ لوگ کہتے ہیں کہ بہت سے بچے جب وہ کسی الجھن اور پریشانی میں ہوں تو اپنے والدین کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ میں کچھ اور آگے بڑھ گیا۔ یہ ایک ایسا سوال تھا جس کا جواب سننے سے مجھے دلچسپی تھی۔ ہاں، یہ دوسرے بہانوں کی طرح ایک بہانہ ہے، ٹیموٹو نے جواب دیا۔ مجھے اس کی آواز پہچاننا مشکل ہو گیا۔ وہ بہت پرجوش ہو رہا تھا۔ ہم ہمیشہ کسی نہ کسی بہانے کی آڑ لیتے رہتے ہیں۔ ممکن ہے ہمارے والدین کو الزام دیا جا سکے، لیکن ہم بھی بری ذمہ نہیں ہیں۔ قصور ہمارا بھی ہے۔ یہ کہنے سے بڑا سکون ملتا ہے کہ کاش ہمارے والدین کچھ مختلف ہوتے۔ کچھ مخصوص کیس ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنی مدد آپ کرنی چاہیے۔ تم بہت نیک شرست ہو کہ اس انداز میں سوچتے ہو، لوسی نے کہا۔ میں تو اتنا جانتی ہوں کہ میرے والد پر زیادہ الزام آتا ہے۔ کس بات کا؟ کہ انہوں نے میری تربیت توجہ سے نہیں کی، جس کی وجہ سے میرے اندر بہت سی کمزوریاں اور خامیاں پیدا ہو گئیں۔ بات یہ ہے کہ انہیں ایک لڑکے کی خواہش تھی، لیکن جب میں پیدا ہوئی تو انہوں نے مجھے ایک لڑکی کی حیثیت سے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ وہ مجھے لڑکوں کا لباس پہناتے تھے اور مجھ سے ان باتوں اور کاموں کی توقع رکھتے تھے جو لڑکے کرتے ہیں، لیکن آخرکار انہیں احساس ہو گیا کہ ان کی یہ کوشش لا حاصل ہے۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے میرے حال پر چھوڑ دیا، مجھے نظر انداز کرنے لگے، اور میں کوشش کرتی رہی کہ ان کی کچھ محبت پا سکوں۔ اب تم کیا کہتے ہو؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ٹیموٹو کا لہجہ دفتن سپاٹ ہو گیا۔ میری پرورش ایک مختلف انداز میں کی گئی ہے۔ کیا تمہاری ماں نے بھی تمہیں کوئی محبت نہیں دی؟ وہ تو میری پیدائش کے وقت انتقال کر گئی تھیں۔ تم اپنی ماں کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ ہماری برادری میں عورتوں کی کوئی وقت نہیں ہوتی۔ میری اپنی ماں سے شاذ و نادر ہی ملاقات ہوتی تھی۔ برادری؟ یہ کیا ہے؟ زندگی بسر کرنے کا ایک انداز، ایک ایسی بات جس کے متعلق ہم کوئی گفتگو نہیں کرتے۔ تم نے یہ کیوں کہا کہ تمہارے اندر بہت سی خامیاں ہیں؟ میں ایسا نہیں سمجھتا۔ اب تو میں بہت سدھر گئی ہوں۔ پہلے تو میرے اندر کوئی خود اعتمادی ہی نہیں تھی۔ میں احساس کمتری کا شکار تھی، آسانی سے خوفزدہ ہو جاتی تھی، بادلوں کی گرج سن کر میری جان نکل جاتی تھی۔ مگر بینسن سے ملنے کے بعد مجھ میں بڑی تبدیلی آئی ہے۔ اس کا چیخنا چلانا سن کر یہ مت سمجھنا کہ وہ مہربان اور معاملہ فہم نہیں ہے۔ میں کہہ نہیں سکتی کہ میں ایسی باتیں کیوں کر رہی ہوں، شاید اس لیے کہ تم مجھے بالکل ایسے لگے جیسی کہ میں پہلے تھی۔ تم نے جو کچھ بھی کہا میں اس کے لیے شکر گزار ہوں مسز بینسن۔ پلیز میرا نام لو، لوسی۔ اب جب کہ تم ہمارے ساتھ رہو گے تو ہمارا تعلق دوستانہ ہونا چاہیے، لوسی نے کہا، پھر کچھ رک کر پوچھا، کیا یہ تمہاری رائفل ہے؟ ہاں۔ کیا میں اس سے نشانہ بازی کر سکتی ہوں؟ بینسن نے تو کبھی مجھے نشانہ لگانے کی اجازت نہیں دی۔ اس کا نشانہ بہت اچھا ہے۔ کیا تم مجھے بتاؤ گے کہ اس سے کس طرح نشانہ لگایا جاتا ہے؟ مجھے امید نہیں کہ مسٹر بینسن یہ بات پسند کریں گے۔ وہ کچھ نہیں کہیں گے۔ اس کے علاوہ وہ اس وقت کار ٹھیک کرنے میں مصروف ہیں۔ مہربانی کر کے مجھے بتاؤ۔ لوسی نے ضرور رائفل اٹھا لی ہوگی کہ ٹیموٹو نے گھبرائی ہوئی آواز میں جلدی سے کہا، احتیاط سے، یہ بھری ہوئی ہے۔ مجھے بتاؤ نشانہ کیسے لگایا جا سکتا ہے؟ مجھے کچھ نہیں آتا۔ ہمیں مسٹر بینسن کے آنے کا انتظار کرنا چاہیے۔ مجھ سے تو زیادہ ہی جانتے ہوگے۔ میں نشانہ لگا رہی ہوں، بتاؤ کیا کروں؟ لوسی نے کبھی کوئی رائفل نہیں چلائی تھی۔ اندیشہ تھا کہ وہ ٹیموٹو یا خود کو کوئی نقصان نہ پہنچا لے۔ میں آگے بڑھنے لگا تھا کہ رک گیا۔ وہ ٹیموٹو کو مجھ سے بہتر انداز میں سنبھال رہی تھی۔ اندیشہ ضرور تھا، مگر شاید کچھ مفید ہی ثابت ہو۔ ٹھہرو، تم نے اسے بہت ڈھیلا پکڑ رکھا ہے۔ ٹیموٹو کی آواز آئی، تمہیں یہ سختی کے ساتھ کندھے سے لگانی چاہیے، ورنہ فائر کرنے کے جھٹکے سے کندھے میں چوٹ لگ سکتی ہے۔ کیا اس طرح؟ لوسی بولی اور پھر رائفل چل پڑی۔ میں نے لوسی کی چیخ سنی، اس سے تو واقعی چوٹ لگتی ہے۔ تم نے تو ٹارگٹ پر نشانہ لگایا ہے۔ ٹیموٹو کی آواز سے جوش نمایاں تھا۔ ہاں، پہلے نشانے کی حیثیت سے برا نہیں ہے۔ اب تم کوشش کرو۔ میں نشانہ لگانا نہیں جانتا۔ ٹیموٹو، اگر تم مجھ سے بہتر نشانہ نہ لگا سکو تو تمہیں شرم آنی چاہیے۔ لوسی ہنس رہی تھی اور اس کے لہجے میں شوخ طنز تھا۔
मुझे राइफल और रिवॉल्वर अच्छे नहीं लगते। मैं फिर निशाना लगा रही हूँ, लूसी ने कहा। चंद लम्हे खामोशी रही, फिर फायर की आवाज़ आई। तुमने अपनी निगाह टारगेट पर नहीं रखी, टिमोटो बोला। शायद दूसरा निशाना अच्छा नहीं था। लाओ मैं कोशिश करूं। मैं शर्त लगाती हूँ कि तुम्हारा निशाना भी नहीं लगेगा, लूसी ने चैलेंज किया। एक निकल की शर्त लगाती हूँ, बोलो मंजूर है? हाँ, टिमोटो ने जवाब दिया। फिर कुछ वक्फे के बाद राइफल चली। ओह धोखेबाज, लूसी ने कहा लगाया। तुम तो कह रहे थे कि निशाना लगाना नहीं आता। तुमने मेरा निकल ठग लिया। मुझे अफसोस है, टिमोटो भी हंसने लगा। बस ये इत्तेफाक है, शर्त को भूल जाओ। मैं हार जाता तो हरगिज निकल नहीं देता, ईमान से। मैंने सोचा कि अब मौका है कि मुझे भी इस मंजर में शामिल हो जाना चाहिए। मैं दबे कदमों पीछे हटा और फिर सीटी बजाते हुए गैलरी में दाखिल हुआ। लेकिन जैसे ही मैंने अंदर कदम रखा, मुतमईन फजा एकदम तब्दील हो गई। टिमोटो राइफल पकड़े था। मुझे देखते ही वो चौंका, उसकी आंखों में खौफ आ गया। वो किसी ऐसे कुत्ते की तरह नजर आ रहा था जिसे अपने मालिक से सजा पाने का खौफ हो। लूसी चमकती आंखों के साथ बेंच पर बैठी थी। उसने मुझे देखा तो वो चमक बुझ गई। क्या हो रहा है? मैंने मुस्कुराते हुए कहा। क्या तुम लोग निशाना लगा रहे थे? हाँ, और मैंने टारगेट पर निशाना लगाया है। लूसी ने संभलने की कोशिश की। यहाँ तुम अकेले ही निशानाबाज नहीं हो। मैंने तख्ते की तरफ देखा। एक सुराख अंदरूनी दायरे के पास नजर आ रहा था और दूसरा बैरूनी दायरे के करीब। अरे वाकई, तुमने तो कमाल कर दिया। खास तौर से मरकजी दायरे के पास वाला निशाना अच्छा है, मैंने तारीफ की। हाँ, तुम यही कहोगे। मर्द हमेशा एक दूसरे की तरफ ताली करते हैं। वो निशाना टिमोटो ने लगाया है, लूसी ने मुंह बनाया। तुमने देखा? मैं टिमोटो की तरफ घूमा। ये कोई मुश्किल बात नहीं है। आगाज अच्छा है, और कोशिश करो। हमारे पास गोलियों की कमी नहीं। फिर मैंने लूसी को मुखातिब किया। मेरे पास एक राइफल है जो तुम्हारे लिए बहुत मुनासिब होगी। क्या तुम भी टिमोटो के साथ निशानाबाजी करोगी? लूसी ने इस्बात में सर हिलाया। मैंने राइफलों की अलमारी से वो राइफल निकाली जो लेविस औरतों को निशानाबाजी सिखाने में इस्तेमाल करता था। मैंने उसमें गोलियां भरी और उसे लूसी को दे दिया। टिमोटो किसी ऐसे खरगोश की तरह नजर आ रहा था जो जस्त लगाकर भागने के लिए तैयार हो। मैंने कुछ नए टारगेट बोर्ड लगाए और उन दोनों से कहा कि मैं कुछ खतूत लिखने बंगले में जा रहा हूँ, वो निशानाबाजी करें। मैं उन्हें गैलरी में छोड़कर बंगले में पहुंचा। फ्रिज से बियर का डब्बा निकाला, फिर बरामदे में आकर बैठ गया। बियर पीकर मैंने सिगरेट सुलगाया। मेरे कान मुंतजिर थे, मगर फायरिंग की आवाज नहीं आई। मजीद 5 मिनट इंतजार किया, फिर भी खामोशी छाई रही। एक सिगरेट खत्म हो गया तो दूसरा जला लिया। इस वक्त 11:15 बज रहे थे। टिमोटो को आए 4.5 घंटे से ज्यादा गुजर चुके थे और इस अरसे में उसने सिर्फ एक गोली चलाई थी। आखिर वो दोनों क्या कर रहे हैं? मुझे गुस्सा आने लगा। लूसी को एहसास होना चाहिए कि टिमोटो का मुसलसल मशक करते रहना कितना जरूरी है, और वो वहां बैठे अपने माँ बाप और अपनी कमजोरियों के बारे में बातें बना रहे हैं। मैं उठा, मगर फिर कुछ सोचकर दोबारा बैठ गया। लूसी को कुछ वक्त देना चाहिए। वक्त? मगर वक्त कहाँ है? जब मैंने उसे बातें करते सुना तो ये सोचा कि वो टिमोटो को दुरुस्त तरीके से संभाल रही है। उसकी कोशिश से टिमोटो ने मरकजी दायरे के पास निशाना लगाया था, मगर अब आखिर वो उसे मजीद शूटिंग के लिए क्यों नहीं कहती? मैं 25 मिनट तक बैठा रहा। हर सेकंड पर मुझे फायर की आवाज सुनने की तवक्को होती थी, मगर सेकंड्स गुजरते गए, आवाज नहीं आई। इस वक्त तक मेरा गुस्सा बहुत बढ़ चुका था। मैंने उन दोनों पर लानत भेजी, चौथा सिगरेट नीचे फेंककर जूते से कुचल दिया और शूटिंग गैलरी की तरफ चल दिया। अब मुझे टिमोटो के कांपते आसाब की कोई परवाह नहीं थी। जरूरी होता तो मैं उसकी मरम्मत करने के लिए भी तैयार था। मैं बड़ी तेजी से गैलरी में दाखिल हुआ, मगर वो वहां नहीं थे। उनमें से कोई भी नहीं था। दोनों राइफलें बेंच पर साथ साथ रखी थी। वो टारगेट बोर्ड जो मैंने लगाए थे बगैर किसी सुराख के खड़े थे। छत पर चलती हुई एक छिपकली गैलरी में जिंदगी की वाहिद अलामत नजर आ रही थी। गुस्से में पेचोताप खाते मैं गैलरी से बाहर निकला। तब मैंने रेत पर कदमों के निशानात के 2 सेट समुंदर की तरफ जाते देखे। मैंने गौर से समुंदर की तरफ देखा। जल्द ही वो मुझे नजर आ गए। वो किनारे से टकराती लहरों पर साथ साथ चल रहे थे। टिमोटो का सर लूसी की जानिब इस तरह झुका हुआ था जैसे वो उसकी बातें सुन रहा हो। लूसी अपने सैंडल हाथों में उठाए चल रही थी। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे उन दोनों में से किसी को भी दुनिया में किसी बात की फिक्र नहीं है, और मुमकिन है कि ना हो, मगर मुझे थी, बहुत बड़ी फिक्र थी।